بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. میں مراد سعید کی تقریر سن کے میں سوچ رہا تھا کہ اللہ میرے ملک کے نوجوانوں میں اس طرح کا جنون پیدا کر. یہ جو جنون, یاد رکھیں کہ قومیں جذبے اور جنون سے کھڑی ہوتی ہیں. جس میں اگر کرکٹ کی ٹیم بھی ایک میں صلاحیت زیادہ ہے لیکن دوسرے میں جنون زیادہ ہے تو جنون ہمیشہ شکست دیتا ہے صلاحیت کو بھی, عقل کو بھی. اور اس لیے مجھے بڑی خوشی ہے کہ مراد ہماری آئی ایس ایف یعنی اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن سے اوپر آئے, آج فیڈرل منسٹر ہیں. کوئی ان کی رشتہ داری کسی سے نہیں, کوئی فیملی بیک گراؤنڈ, اور میرٹ کے اوپر اوپر آئے, میرٹ کے اوپر آئے. اور آج جو انہوں نے باتیں کی, این ایچ اے اور دو پوسٹل سروسز دونوں بڑے خسارے میں تھے, انہوں نے آ کے جو قدم اٹھائے اللہ کا شکر ہے دونوں زبردست چل رہے ہیں. اور مراد میں آپ کو مبارک دیتا ہوں اس کی. آج جو ہم اس موٹر وے کی انوگریشن کر رہے ہیں, افتتاح کر رہے ہیں, یہ سی پیک کا حصہ ہے. اور میں اپنے پاکستانیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سی پیک ہے, یہ جو ہمارا ملک انشاءاللہ اب اٹھے گا, اس میں اب یہ سی پیک ایک وہ رول پلے کرے گا. ہماری اس طرح کی مدد ہوگی, چائنا کو بھی فائدہ اس کا, لیکن انشاءاللہ ہمیں وہ فائدہ ملے گا اس سے کہ جو ہماری خامیاں ہیں, مثلا ایگریکلچر, ہماری پیداوار دنیا میں تقریباً سب سے کم ہے, اور چائنا کے اندر جو ایگریکلچر پیداوار ہمارے سے 3 گنا 4 گنا زیادہ ہے. تو سی پیک پہلے تو صرف سڑک کا نام تھا, جس طرح یہ سڑک بھی ہے, 2 پاور اسٹیشنز کا نام تھا. آج سی پیک ہر طرح وہاں سے ان کی انڈسٹری ری لوکیٹ کر رہی ہے پاکستان میں, اس کی تیاری ہو رہی ہے, وہ ہمیں ٹیکنیکل ایجوکیشن دے رہے ہیں ہمارے نوجوانوں کو, جس سے ان کو ہنر ملے گا, جس سے ہمارا جو اس وقت بہت بڑی ہماری طاقت ہماری نوجوان آبادی ہے, اس کو جیسے جیسے ہم ہنر دیتے رہیں گے یہی آبادی ہماری سب سے بڑی طاقت بن جائے گی. تو وہ چائنا سے ہمارے سے ادھر بھی انڈسٹری کے اندر بھی ہر قسم کی انڈسٹری انشاءاللہ آ رہی ہے, گوادر کو وہ ڈیولپ کر رہے ہیں. اور جو پھر سے میں ایگریکلچر کی بات کرتا ہوں کہ ایک دفعہ جس طرح کی ہماری زرخیز زمین ہے, ہم نے پانی کا صحیح استعمال کر لیا اور ان سے ٹیکنالوجی سیکھ لی, ہمیں صرف اپنی پیداوار دگنی کرنی ہے اور پاکستان میں خوشحالی آ جائے گی. چائنا میں تگنی ہے, چوگنی ہے پیداوار دودھ, وہاں ہم 6 لیٹر ہماری ایوریج آتی ہے گائے سے, وہاں 20-24 لیٹر تک وہ گائے سے دودھ لیتے ہیں. تو یہ سمجھیں کہ ہم دگنی بھی کر لیں, 6 سے 12 لیٹر ہی کر لیں تو پاکستان میں انقلاب آ جائے گا. اس لیے آگے میں اپنی ساری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ کا یہ خاص ملک ہے, اس میں اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں شاید ہی کسی ملک کے پاس ہے, صرف ہم نے اب اس کو مینج کرنا ہے, صحیح گورننس صحیح دینی ہے, ہم نے پیسہ اپنے لوگوں پہ لگانا ہے, ہم نے موٹر وے تو بنانے ہیں لیکن انسانوں کے اوپر پیسہ خرچ کرنا ہے, اپنے نوجوانوں پہ پیسہ خرچ کرنا ہے, ان کی تعلیم پہ, ہسپتالوں پہ,
हमने फैसला किया है कि पाकिस्तान में हम जितने भी जो भी अस्पताल की इक्विपमेंट बाहर से इंपोर्ट करेंगे वो ड्यूटी फ्री कर दिए, ताकि लोग आके अस्पताल बनाए पाकिस्तान में। और हमने जो हेल्थ कार्ड रखा हुआ है, जो कि एक गरीब घराने को 7,20,000 का जो कार्ड है वो किसी भी अस्पताल में जा सकते हैं उस कार्ड से, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि सबसे पहले जोर लगाएंगे अपने अपनी आबादी के ऊपर, उनकी सेहत पे लगा रहे हैं, तालीम के ऊपर इंशाल्लाह हम जोर लगाएंगे। अभी तक हमारे पास पहला साल बड़ा मुश्किल गुजरा, पैसा नहीं था, लेकिन पूरा जोर लगा रहे हैं तालीम के ऊपर जो हमारे प्लान है आगे। और उसके बाद इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री, ये दो चीजें हैं जो इंशाल्लाह यहां खुशहाली लेके आएंगी, रोजगार देंगे नौजवानों को। हम जो हाउसिंग कर रहे हैं अपनी हाउसिंग के अंदर, जो हमने फैसला किया 50 लाख घर अपने 5 साल में बनाएंगे, उसके लिए भी पूरी हमने अब तैयारी की है। कानून चेंज करने थे, फोरक्लोजर लॉज उसके ऊपर काम कर रहे हैं ताकि हाउस के घरों के लिए फाइनेंसिंग हो, और इंशाल्लाह वो जब चलना शुरू होगा, और शुरू हो गए अब हमारे, इससे 40 इंडस्ट्री चलेंगी। जब आप हाउसिंग शुरू करते हैं तो उसके 40 इंडस्ट्री वो उठा देती है साथ, जिसकी असल मकसद अपने नौजवानों को रोजगार देना है। मैं आज 3-4 और बातें करूंगा, क्योंकि पिछले दिनों काफ़ी चीज़ें हुई तो ये ज़रूरी है कि मैं उनके ऊपर बात करूं। एक तो एक सर्कस हुई कंटेनर के ऊपर, को पता है कि अगर कोई भी पाकिस्तान में धरने का एक्सपर्ट है वो यहां खड़ा है। मैंने शुरू में कहा था कि एक महीना कंटेनर में गुजार दें तो मैं सारी इनकी बातें मान जाऊंगा, एक महीना। हमने 126 दिन गुजारे, 126 दिन, तो मैं तो अपनी पार्टी, मेरे लोग थोड़े घबरा गए थे जब देखते हैं कई मेरे कैबिनेट के अंदर उनके थोड़े दिल कमजोर हैं, तो मैंने उनको समझाया, मैंने कहा कोई फिक्र ना करो, मैं जानता हूं कंटेनर और धरना क्या होता है। तो मैंने उनको बड़ा दिलासा दिया लोगों को कि इंशाल्लाह ये जब आप 126 दिन गुजारते हैं तो कोई मकसद होता है, कोई नजरिया होता है, इस तरह कंटेनर पे नहीं गुजारा जाता। जब वो बेचारे और हमारे बच्चे हैं ये मदरसों के, मैं ये आपको बताऊं, ये पहली गवर्नमेंट है जिसने फैसला किया है कि हम मदरसे के बच्चों की जिम्मेदारी लेंगे, ये हमारे बच्चे हैं। लेकिन जिस तरह उनको लाया गया, उनसे कोई पूछे, जब कैमरा जाके पूछे कि जी आप क्यों आए हैं, वो कहता है जी इस्लाम खतरे में है, कि इमरान खान या इसराइल का झंडा गाड़ने आया है, इसलिए हम आए हैं इस्लाम को बचाने के लिए। वो किसी से पूछे, वो कहे जी खत्म नबूवत, ये कायदियानी पता नहीं का कब्जा होने लगा है। किसी और से पूछे, वो कहते जी नबूवत से रसालत, किसी को नहीं पता कि आए क्यों। जो सबसे ज्यादा मुझे तकलीफ हुई कि वो बेचारे जब बारिश हुई मुश्किल वक्त में, वो बेचारे बाहर बैठे हैं और गर्म कमरे में जनाब फजल रहमान बैठा हुआ है। मैं इसलिए ये आज बात कर रहा हूं, हमारे मुल्क की ये बड़ी बदकिस्मती है, एक तर्ज जिंदगी, एक फलसफा, एक अल्लाह से कनेक्शन जिसका नाम इस्लाम है, और किसका दीन है, दुनिया का सबसे अजीम इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने हमें बताया कि क्या दीन है, उसके दीन को बेचना पैसा बनाने के लिए, लोग बच्चों से झूठ बोल के यहां लेके आना, इससे ज्यादा बड़ा गुनाह क्या हो सकता है।
ایک آدمی جو اپنے آپ کو مولانا کہتا ہے دین کے نام پہ سیاست کر رہا ہے، ڈیزل کے پرمٹ پہ بکنے والا، اس کی آج اس کی قیمت لگاؤ جو مرضی فتویٰ دوانا ہے آپ کے لیے دے دے گا، کشمیر کمیٹی کے اوپر چیئرمینشپ پہ بکنے والا، وہ اسلام کا نام استعمال کر رہا تھا۔ جن لوگوں کو بچوں کو اسلام کی نہیں سمجھ، کس طرح گمراہ کر رہا ہے ان کو، اس کا میں نے تو اس سے کیا انتقام لینا ہے، مجھے تو اس کی آخرت کی فکر ہے۔ میں دعا مانگتا ہوں اللہ سے کہ اس کو وہ سزا نہ دے جو اس کو ملے گی۔ لیکن کنٹینر کے اوپر اور بھی میں نے شکلیں دیکھی، جتنا بڑا مجرم اتنا ہی شور مچا رہا تھا کنٹینر پہ کھڑا ہو کے۔ وہاں شہباز شریف جو منڈیلا بننے کی کوشش کرتا ہے وہ بھی کھڑا ہوا تھا، ادھر بلاول زرداری بھی تھا۔ بلاول زرداری کا اس نے کوئی ایک ایسا، آپ کو نہیں پتا اس نے کام کیا کیا ہے، دنیا کے سائنسدان گھبرا گئے ہیں جو بلاول زرداری ایک تھیوری لے کے آیا ہے۔ آئنسٹائن گھبرا گیا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، لیکن جو آئنسٹائن کی جو روح تڑپ رہی ہے نا، جس چیز کے اوپر دنیا کا سب سے بڑا سائنسدان گزرا ہے، اس نے کہا جب زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ وہ بھی اسٹیج پہ کھڑا ہے، لبرل، اپنے آپ کو لبرل کہتا ہے۔ انگریزی میں لبرل، وہ لبرل نہیں ہے، وہ لبرلی کرپٹ ہے۔ اور دوسری طرف سارے بے روزگار سیاستدان کھڑے ہیں وہاں، ان کی بھی میں نے شکلیں، اچھا میں شکلیں دیکھ رہا تھا سب کی، کیونکہ میرے پاس تو اب ساری انفارمیشن ہے۔ جس کو ڈر لگا ہوا تھا کہ وہ پکڑا جائے گا کرپشن میں، وہ سارے پہنچے ہوئے تھے کنٹینر پہ۔ میں یہ جو میں نے چیزیں سنی، میں ان کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں سب کو۔ پہلے تو میں نے، پہلے دن جب مجھے اقتدار ملا، میں نے آپ سب کے سامنے کہا کہ یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے، یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے مفادات ایک ہیں، یہ ایک پرانے نظام کا حصہ ہے، یہ ملک کا مافیا ہے، کوئی دین ایمان نہیں ہے، کوئی کہتا لبرل ہے، کوئی کہتا دینی ہے۔ نون لیگ کا یہی نہیں پتا کہ وہ ادھر ہے یا ادھر ہے، نون لیگ کو تم جدھر پیسہ ہے ادھر نون لیگ لے، جہادی بھی بن جائیں گے، لبرل بھی بن جائیں گے جدھر ان کا پیسہ بچ جائے۔ میرے پاکستانیوں، یہ یاد رکھنا کہ انہوں نے کنٹینر پہ چڑھ کے یہ ثابت کیا جو میں نے تب کہا تھا کہ ان کے اور پاکستان کے مفادات اپوزٹ ہیں۔ پاکستان کے اس وقت کشمیر کے اندر جو 100 دن سے زیادہ ہو گیا بیچارے کشمیر کے لوگ، جو ظلم ہو رہا ہے ان پہ، جب سے کنٹینر کا یہ ڈرامہ شروع کیا، یعنی ہم کشمیر، ہم اگر کشمیریوں کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے تو کون کھڑا ہوگا ان کے ساتھ جو ان کے اوپر ظلم ہو رہے ہیں وہاں۔ لیکن سارا پاکستان میں میڈیا یہ سرکس کے اوپر لگا ہوا تھا کہ مولانا آ رہا ہے، مولانا جا رہا ہے، مولانا آ رہا ہے، یہ کر دے گا، ساتھ سارا ان کے ہم نوا سارے تیار ہیں۔ صرف ایک ان کی کوشش تھی، ان سب کی یہ سارا ڈرامے کرنے کا ایک کوشش تھا جو میں نے پہلے دن کہہ دیا تھا، اور وہ کوشش یہ ہے کہ پریشر ڈال کے سارے کہیں کہ جناب کسی نہ کسی طرح ان کے کرپشن کیسز سے پیچھے ہٹ جاؤ، بلیک میل کرنے کے لیے آئے تھے۔ کہتے ہیں سب کو جب مذاکرات ہوئے، کہتے جی کسی کو بھی تحریک انصاف سے پرائم منسٹر بنا دیں سوائے عمران خان کے، صرف ان کو مسئلہ عمران خان کا تھا۔ کیوں تھا عمران خان سے مسئلہ؟ صرف یہ کہ ان کو پتا ہے کہ عمران خان کی کوئی قیمت نہیں ہے، اس نے اللہ سے وعدہ کیا میں اگر ان کو چھوڑتا ہوں، میری قوم غور سے سن لو،
سب سے بڑی میں اس قوم کے ساتھ غداری کروں گا اگر میں ان کی بلیک میل میں آ کے, اگر میں ان کے کرپشن کیسز یہ اداروں کو کہتا ہوں کہ اداروں کو کہوں کہ پیچھے ہٹ جاؤ. جو ان دونوں نے 10 سال میں جب لوٹا ہے تو ایک دوسرے نے مل کے لوٹا ہے. اس سے پہلے جنرل مشرف نے دونوں کو این آر او دیے. این آر او کا مطلب یہ کہ ان کے کرپشن کیسز معاف کر دیے. جو اس قوم کا پیسہ لوٹا ہوا تھا اس کو معاف کر دیا. یہ این آر او کا مطلب ہے اپنی کرسی کے لیے. آج میں اگر چپ ہو جاؤں, میں بھی اگر اپنی آرام سے باقی 4 سال گزارنا چاہتا ہوں, میں بھی وہی کروں جو جنرل مشرف نے کیا تھا. میں ان سے مکا کر لیتا ہوں, سب آرام سے بیٹھ جائیں گے, آرام سے ملک چلے گا, کوئی افراتفری نہیں, کوئی شور نہیں. لیکن مجھے خوف خدا ہے, مجھے اپنی آخرت کی فکر ہے, ووٹ کی فکر نہیں ہے. میں اگر ان کو, اگر میں اس قوم کا جو انہوں نے کیا اس قوم کے ساتھ, 4 گنا زیادہ قرضہ بڑھایا انہوں نے پاکستان کا 10 سالوں میں, آج بچارے مجھے دیکھ کے اپنی عوام کے اوپر تکلیف ہوتی ہے کہ مہنگائی سے گزر رہی ہے. مہنگائی کیوں ہے؟ ایک گھر کو جب آپ مقروض کر دیتے ہیں, ایک گھر کو کوئی ایک گھر کا فرد جوا کھیل کے گھر پہ قرضہ چڑھا دیتا ہے تو وہ گھر کو ایک مشکل وقت سے گزرنا پڑتا ہے. جب تک وہ اپنی آمدنی نہیں بڑھاتا اور قرضے کی قسطیں واپس نہیں کرتا, خرچے جب کم کرتا ہے تو ایک مشکل وقت سے گزرتا ہے گھر. اور مجھے پورا احساس ہے کہ ہماری قوم کے اوپر یہ مشکل وقت ہے. لیکن مشکل وقت ان کے لیے, ان کی وجہ سے ہے جو انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا ہے. اور اس لیے آج میرا پیغام آپ سب کو ہے, ساروں کو, سب مافیا کو, میں آج آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. مجھے اللہ نے ٹرین کیا ہوا مقابلہ کرنے کے لیے. میں ایک اسپیشلسٹ ہوں مقابلہ کرنے کا. میری کھیلوں کی گراؤنڈوں میں 20 سال ٹریننگ ہوئی ہے. دنیا کے بہترین کھلاڑیوں کا مقابلہ کیا اور اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کو اوپر لے کے گیا مقابلہ کر کے. مجھے ہارنا بھی آتا ہے, ہارنا بھی آتا ہے اور جیتنا بھی آتا ہے. ہار کے کھڑا ہونا بھی آتا ہے. میں اس طرح نہیں کہ کاغذ کا ٹکڑا, جی باپ بیٹوں کو کہا جی پوری پارٹی ہماری وراثت میں مل گئی ہے ایک کاغذ دکھا کے. آپ 5 مرلے کا پلاٹ بھی ماں اگر بیٹوں کو, بیٹے کو یا خاوند کو دیتی ہے, اس کو بھی ویریفائی کرنا پڑتا ہے یا پوری پارٹی حوالے کروا دی, کسی نے ابھی تک کاغذ نہیں دیکھا. دوسری طرف جنرل جلانی کے گھر کے سریا لگاتے لگاتے وہ منسٹر بن گئے. میں 22 سال نیچے سے سٹرگل کر کے آیا ہوں, مجھے مقابلہ کرنا آتا ہے. اور میں آج پھر چیلنج کر رہا ہوں آپ سب کو, جو مرضی کرنا ہے اکٹھے ہو جاؤ, سب اکٹھے ہو جاؤ, جو بھی کرنا ہے. میرا یہ اللہ سے وعدہ ہے کہ میں آپ کو ایک آدمی کو نہیں چھوڑوں گا جس نے اس ملک کا پیسہ چوری کیا. اب میں یہ جو بھی بہت بڑا پاکستان میں, تو جس کو اصل میں بالی ووڈ میں ہونا چاہیے تھا شوباز شریف کو, میں ذرا اس کا آپ کے سامنے رکھوں. ایک مجرم, عدالت جس کو مجرم قرار دے دیتی ہے, ہمیں یہ درخواست کی جاتی ہے کہ اس کو باہر جانے دو ہیومینیٹیرین ریزنز کے لیے. ہم ڈاکٹرز کی رپورٹ دیکھتے ہیں اور وہ ہماری کیبنٹ کرتی ہے جو آج تک کبھی ہوا نہیں پاکستان میں. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ میری زیادہ تر کیبنٹ کہہ رہی تھی کہ ان کو نہ باہر جانے دو. باقی بھی تو یہ اس ملک میں لوگ جیلوں کے اندر بیمار ہوتے ہیں, لیکن رحم آ گیا. میں نے اپنی ساری کیبنٹ کو کہا کہ ٹھیک ہے, تکلیف ہے, جانے دو. اور ہم نے کیا مانگا؟ ہم نے صرف ایک چیز مانگی کہ 7 ارب روپے کی گارنٹی دے دو.
میرے پاکستانیوں یاد رکھنا، 7 ارب روپیہ شریف خاندان کے لیے تو یہ ٹپ دے سکتے ہیں 7 ارب روپے کی، انہوں نے اتنا پیسہ بنایا ہوا ہے، جو ان کے پاس پیسہ ہے آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ تو ہم نے تو بڑی معمولی سی چیز، ہم نے کہا اچھا کاغذ کا ٹکڑا گارنٹی سائن کر کے چلے جاؤ، اس کے اوپر ڈرامے شروع ہو گئے۔ وہ بالی ووڈ کی ایکٹنگ شہباز شریف کی، وہ نیلسن منڈیلا کی شکل بنا کے اوپر شروع ہو گیا کہ یہ ہو گیا، تباہ ہو گئے، مارے گئے، اور کہتا شہباز شریف میں گارنٹی دوں گا۔ شہباز شریف آپ کا بیٹا بھاگا ہوا ہے اربے کی چوری پہ، اس کی گارنٹی تو پہلے دے۔ آپ کا داماد ملک سے بھاگا ہوا ہے چوری کر کے، اس کی گارنٹی کون دے گا؟ میاں صاحب کے دونوں بیٹے باہر بھاگے ہوئے ہیں، اربوں روپے کے گھروں میں رہتے ہیں یہ، اس کی کون گارنٹی دے گا؟ نواز شریف کا جو سمدھی ہے وہ باہر بھاگا ہوا ہے، اس کے دو بیٹے باہر بھاگے ہوئے ہیں، اربوں روپے کی چوری، ان کی کون گارنٹی دے گا؟ اور سب سے بڑی بات یہ شہباز شریف، آپ کی کون گارنٹی دے گا؟ آپ کے اوپر بھی کیسز چل رہے ہیں کرپشن کے۔ شکر کریں کہ ہم وہ ہیں جن کو رحم آ گیا، آپ کو موقع دیا جانے کا، عدالت کا فیصلہ ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو شہباز شریف ڈرامے کر رہا ہے، میں شہباز شریف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ قوم سمجھ گئی ہے آپ کو، 30 سال سے آپ کو کبھی وہ بوٹ پہن کے بارش میں کھڑے ہو جا رہے ہو، کبھی وہ بڑی ٹوپی پہن کے، لوگ آپ کے ڈرامے جان گئے ہیں۔ کہتا ہے عمران خان ذمہ دار ہوگا اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا، 800 سے زیادہ بچارے جیل میں قیدی پچھلے 10 سال میں مرے ہیں، ان کا کون ذمہ دار ہے؟ کسی نے ان کے گھروں میں جا کے پوچھا ہے کہ ان کے بیوی بچوں کو کیا ہوا؟ یہ شریف خاندان تو ان کے بچے کیا، ان کے پوتے بھی اربوں پتی ہیں۔ وہ جو غریب آدمی کا جب مرتا ہے وہ جیل میں، کئی دفعہ وہ اکیلا وہ آدمی ہوتا ہے جو اپنے خاندان کا اکیلا آدمی کمانے والا ہوتا ہے، کبھی سوچا کہ ان کے بیوی بچوں سے کیا ہوتا ہے؟ کہتا ہے عمران خان ذمہ دار ہے، تو ان کا کون ذمہ دار ہے؟ آپ 10 سال اقتدار میں رہے ہیں۔ میں آخر میں ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں میرا جو میرا ایمان ہے کہ پاکستان ایک عظیم قوم بنے گا، لیکن وہ عظیم قوم تب بنے گی جب ہم مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر اس قوم کو کھڑا کریں گے۔ آج تک مسلمانوں کی تاریخ دیکھ لیں، مسلمان جب نیچے گئے ہیں وہ مدینہ کے ریاست کے اصولوں سے جب پیچھے ہٹے تو نیچے گئے ہیں، جب مسلمان اوپر گئے ہیں قوم تو وہ ہمیشہ ان اصولوں پہ کھڑے ہوئے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست کی بنیاد جس پہ رکھی تھی۔ اور مدینہ کی ریاست کی بنیاد رکھی گئی تھی انصاف اور انسانیت پہ، رحم پہ۔ جو ایک ریاست رحم کرتی ہے اپنے کمزور طبقے پہ، اپنے غریب طبقے پہ، اپنے بوڑھوں پہ، بیووں پہ، یتیموں پہ۔ اور دوسری چیز انصاف، اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب ان سے کہا گیا کہ جی ایک قریش کی لڑکی کو سزا ہو گئی ہے، اس سے چوری کی تھی، تو اس کی قریش کی لڑکی ہے، اس کو معاف کر دیں۔ تو یہ یاد رکھنا میری قوم، یہ جو حدیث ہے یہ ایک چیز ہے، اگر ہماری قوم اس کے اوپر کھڑی ہو گئی اور ہم نے یہ سسٹم بنا دیا، یہ خود ہی قوم اٹھ جائے گی۔ لوگ انصاف لوگوں کو آزاد کر دیتا ہے۔ انہوں نے کہا، اور یہ سارے بچے بچے کو میں نے بتانا ہے، بار بار بتانا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر میری بیٹی نے بھی جرم کیا ہوتا تو اس کو بھی میں سزا دیتا، اور پھر کہا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئیں جدھر طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا قانون۔ میں آج ہمارے بڑے ذہین چیف جسٹس ہیں، میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں،
چیف جسٹس کھوسا کی اور آنے والے چیف جسٹس گلزار، ان دونوں سے میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کو آزاد کریں، انصاف دے کے۔ یہ جو پرسیپشن بنی ہوئی ہے پاکستان میں کہ طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، یہ ہماری تاریخ رہی ہے۔ یا طاقتور ٹیلی فون کر کے فیصلے لکھواتے رہے ہیں، بریف کیس پکڑ کے ایک چیف جسٹس کو انہوں نے فارغ کروا دیا، ججز کو بریف کیس لگا کے۔ ہماری ملک کی تاریخ ہے یہ کہ جو طاقتور ہے اس کو ہمارا قانون کا نظام ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ میں دونوں عظیم ججز، ایک موجودہ چیف جسٹس اور ایک آنے والے چیف جسٹس ہیں، میں آج اپنی قوم کی طرف سے آپ کو کہتا ہوں کہ اس کو پرسیپشن کو ٹھیک کریں، اپنے قانون کو، ہمارا قانون ایسا ہو کہ کمزور سے کمزور آدمی بھی جب طاقتور کے سامنے کھڑا ہو تو اس کو اعتماد ہو کہ انصاف ملے گا۔ میں نے اتنا عرصہ مغرب میں گزارا ہے، کرکٹ کھیلتا تھا، یونیورسٹی میں گیا۔ آپ یقین کریں کہ ایک چیز جو مجھے ایک دم متاثر کیا، وہاں انصاف کا جو نظام تھا، وہاں ایک عام آدمی کو بھی پورا اعتماد ہوتا ہے کہ یہ عدالتیں مجھے انصاف دیں گی۔ جب برطانیہ تباہ ہو رہا تھا سیکنڈ ورلڈ وار میں، ہٹلر کے ہوائی جہاز بمباری کر رہے تھے، لوگ خوف زدہ اپنے پرائم منسٹر سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہم بچ جائیں گے، کیا ہم، یہ قوم بچ جائے گی؟ اس نے جواب دیا، کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ وہ حیران رہ گئے کہ ہم تو پوچھ رہے ہیں کہ یہ بمباری سے ہم بچ جائیں گے۔ انہوں نے اس سے پھر کہا، ہماری عدالتیں انصاف دیتی ہیں؟ انہوں نے کہا جی دیتی ہیں۔ کہتا کوئی طاقت ہمیں تباہ نہیں کر سکتی۔ یہی حضرت علی کا قول ہے، کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا۔ یہ پاکستان میں اصل سٹرگل ہے ہماری۔ ہم گورنمنٹ ہیں، یقین کریں کہ پورے ہم زور لگا رہے ہیں۔ یہ ابھی ٹھیک اخبار میں آیا کہ میں بڑی دیر کے بعد دو دن میں نے چھٹی لی، بڑی دیر کے بعد دو دن چھٹی لی، اس کے اوپر بھی عجیب عجیب چیزیں آنی شروع ہو گئی، اور جو آ رہی تھیں وہ مجھے جانتے نہیں ہیں۔ مجھے تو جب میں کرکٹ کھیلتا تھا، اگر کمزور ٹیم آ جاتی تھی، میں کہتا تھا میں نے نہیں کھیلنا، کسی اور کو کھلاؤ ان کے خلاف، مجھے تو چیلنج لے کے مزہ آتا ہے۔ میں اپنے جسٹس کھوسا اور جسٹس گلزار کو کہنا چاہتا ہوں کہ پوری مدد کرے گی گورنمنٹ، جس طرح کی مدد ہمارے سے چاہیے ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پیسہ ساری جگہ سے پیسہ نکالیں گے، لیکن آپ کے لیے ہمارا گورنمنٹ پیسہ آپ کو دینے کے لیے تیار ہے۔ لیکن اس ملک میں جو ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ جوڈیشری تو آزاد ہے، عدلیہ آزاد ہے، جو ہم نہیں کر سکتے، ہم پوری آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری عدلیہ نے بحال کرنا عوام کا ٹرسٹ اپنے اندر، عدلیہ نے ایک عام آدمی کو کانفیڈنس دینا ہے کہ یہاں سب کے لیے ایک قانون ہے۔ میں پھر سے مراد، آپ کو، آپ کی ساری ڈپارٹمنٹ، این ایچ اے کو مبارک دیتا ہوں۔ آج میں چیف منسٹر محمود خان، آپ کو کہ جو یہ آج ہوا یہ شروعات ہیں، انشاءاللہ سی پیک سے جو فائدے اب ہوں گے، انشاءاللہ پاکستان میں ہم خوشحالی بھی لے کے آئیں گے، اور سب سے بڑی بات، اپنے نوجوانوں کو روزگار بھی دیں گے۔ شکریہ۔